أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم تمام مرحومین کی مغفرت اور درجات کی بلندی کے لیے ایک آواز بلند صلوات پڑھتے ہیں حضرات اللهم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرج. مصائب کے چند اشعار جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کے حال پر آپ سب کی سماعتوں کے حوالے، مل جل کر ایک آواز بلند صلوات پڑھ دیا. تمہاری بیٹی کی دنیا اجڑ گئی بابا، تمہاری بیٹی کی دنیا اجڑ گئی بابا، سکینہ اب وہ سکینہ نہیں رہی بابا، تمہاری بیٹی کی دنیا اجڑ گئے بابا. ارے وہ دور اور تھا تم ناز جب اٹھاتے تھے، خود اپنے ہاتھوں سے کھانا مجھے کھلاتے تھے، ہر تماچے کھاتی ہے اب میری کم سنی بابا، تمہاری بیٹی کی دنیا اجڑ گئے بابا. اور نہ قید ہو کہ میں زندہ اپنے شام میں آتی، اور تمہارے ساتھ ہی کربو بلا میرے جاتی، میرے گلے پہ چھری کیوں نہیں چلی بابا، تمہاری بیٹی کی دنیا اجڑ گئے بابا. اے کاش آپ اشارہ اگر یہ فرماتے، چچا کی طرح سے چاہے یہ ہاتھ کٹ جاتے، میں ہاتھ ہٹاتی نہ گردن سے آپ کی بابا، تمہاری بیٹی کی دنیا اجڑ گئے بابا. اور اذیتوں سے مسلسل گزارتے ہی رہے، تماچے مجھ کو جواب وہ مارتے ہی رہے، میں قاتلوں سر دامانگتی رہی بابا، تمہاری بیٹی
मिट्टी की दुनिया उजड़ गए बाबा, और ये हाल देख के बीमार भाई रोता है। मुसीबतों का वो मुझ पर पहाड़ टूटा है, कमर गचार बरस में झुकी हुई बाबा। तुम्हारी बेटी की दुनिया उजड़ गए बाबा, और ना जाने कब से सितम गए थे मुंतजर मेरे, हर एक मोड़ पे पत्थर थे मुंतजर मेरे। पुपी के साथ सकीना जागा गई बाबा, तुम्हारी बेटी की दुनिया और वो शेर के सर से तकल्लुम ये रो के कहती थी, अरे मैं कैद खाने से आजाद हो नहीं सकती, तमाम होगी यही मेरी जिंदगी बाबा। तुम्हारी बेटी की दुनिया उजड़ गए बाबा। खुशनुदी इमाम ज़माना एक आवाज़ बुलंद सलवात। السلام عليكم أئمة الهدى ورحمة الله وبركاته، أستودعكم الله وأقرأ عليكم السلام، آمنا بالله وبالرسول وبما جئتم به ودللتم عليه، اللهم فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد.